Yeah.
تیرے نانا ماما گایا آسیئے کرامی ہم میرے نانا ماما گایا آسیئے کرامی مولایا سیدی وسلم دائم آبادا اعلی حبیب دو کلاموں کا مجھے حکم ملا ہے پر میں اس سے پہلے اعلی حضرت امام اہل سنت اشعری امام محمد رضا خان فاضل بریلوی علی رحمت الرحمان کا لکھا ہوا کلام کے کیونکہ یہ انہی کا فیض ہے انہی کی تعلیم ہے کہ آج ہم اتنی دھوم دھام سے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منا رہے ہیں. اعلی حضرت کلام آغاز کرتا ہوں, آپ فرماتے ہیں, اٹھا دو پردہ